السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعودی عرب سے بہت ہی پیارے دوست کا سوال. امام کے پیچھے عطائیات میں بیٹھے اور تھوڑا درود شریف پڑھ لیا, امام نے تیسری رکعت کے لیے تکبیر کہی, امام کے ساتھ کھڑے ہو گئے. اگر اکیلے ہوتے تو سجدہ صاحب ہوتا, لیکن امام کے پیچھے جن چیزوں میں سجدہ صاحب آتا ہے ان چیزوں میں اگر نمازی بھول جائے تو وہ غلطی امام اٹھا لیتا ہے, نمازی کو سجدہ صاحب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. السلام علیکم.